بات کریں گے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کی جس کے 48 نو منتخب ممبران نے حلف اٹھا لیا شاہ غلام قادر سپیکر اور طاہر فاروق احمد ڈیپٹی سپیکر منتخب آزاد کشمیر کے قائد ایوان کا انتخاب آج ہوگا قانون ساز اسمبلی کا رکن منتخب ہو کر اللہ تبارک تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر صدق کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں مسلم لیگ نون کے 38 پیپلز پارٹی کے 5 مسلم کانفرنس کے 3 اور تحریک انصاف کے 2 ارکان نے حلف اٹھایا سپیکر اسمبلی سردار غلام صادق نے ممبران سے حلف لیا کہ میں ملک اور ریاست جموں کشمیر کے نظریہ الہ کے پاکستان کا وفادار رہوں گا مسلم لیگ نون کے اتحادی اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے سربراہ سردار خالد ابراہیم نے حلف نہیں اٹھایا شریف صاحب کے فیصلے کی پابندی کی ہے اور انہوں نے فیصلہ کیا تھا اس لیے میں اسپیکر کے لیے اپنے آپ کو پیش کیا ہے اور کوشش کروں گا کہ اس ایوان کو بہتر طریقے سے چلائے جائے قائد ایوان کے لیے مسلم لیگ نون کے راجہ فاروق حیدر کے مقابلے میں تحریک انصاف نے دیوان محی الدین اور پیپلز پارٹی نے چودھری یاسین کو میدان میں اتارا ہے